محترم جناب شہباز صاحب خانے وال پاکستان، السلام علیکم، آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال ہے کہ ایک کرسچن خاتون کے جو فلاحی کاموں میں دنیا بھر میں مشہور تھی، اس سے متعلق اسلام کیا کہتا ہے؟ دیکھیے، کوئی کام کتنے ہی فلاح کا کرے، کتنا ہی کوئی اچھا کام کرے، اگر اس میں ایمان نہیں ہے تو آخرت میں فلاح نہیں پائے گا اور نہ وہ جنت کا حقدار ہوگا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں اعمال قبول ہونے کے لیے ایمان شرط ہے. جب تک ایمان نہیں ہوگا، اس لیے اس کو اپنے سارے فلاحی اور اچھے کاموں کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا ہی میں دے دے گا، لیکن ایسے شخص کے لیے آخرت میں کچھ نہیں بوجہ ایمان اور اسلام نہ ہونے کے.